हाज़रीन महफिल, इस पहली तरीन शेरी नशिस्त के हवाला जैसे कि आपके इल्म में है, शमसुर रहमान फारूकी साहब का वैसे तो तारुफ कराना जो है वो बेसूद है, क्योंकि एक आलम उर्दू जो है उसमें मारूफ शख्सियत शमसुर रहमान फारूकी साहब हैं। शमसुर रहमान फारूकी साहब ने तनकीद, शायरी, फिक्शन, लुगत निगारी, दास्तान, अरूज, तर्जुमा यानी अदब के हर मैदान में तारीखी अहमियत का कारनामे अंजाम दिए। उर्दू अदब की तारीख में शमसुर रहमान फारूकी जैसी कसीर पहलू शख्सियत का नज़ीर मिलना बहुत मुश्किल है। और बकौल फारूकी साहब के उर्दू एक छोटी ज़बान है और उम्र भी इसकी बहुत कम है। इसके बोलने वालों की कोई सियासी कुव्वत भी नहीं है, जैसा कि अरबी या अंग्रेजी बोलने वालों को हम देखते हैं। लेकिन फिर भी उर्दू इस वक्त दुनिया की चंद एक ज़बानों में से एक है जो हकीकी तौर में बैनुल-अक़वामी ज़बान है। और जैसा कि आप लोग इस वक्त भी मुशाहिदा कर रहे हैं कि हम सरज़मीन अरब में बैठे हैं और शकील अहमद सबरज़ी साहब ने क्या खूबसूरत ये महफिल सजाई है उर्दू अदब और शेर व शायरी के हवाले से। तो इस महफिल के इफ्तिताह में ही मैं दरख्वास्त करूँगा मोहतरम शकील अहमद सबरज़ी साहब से कि वो अपने तासुरात पेश करें। मोहतरम शकील अहमद सबरज़ी साहब। सदर मुशायरा मोहतरम अजमल सिराज साहब, मेहमान खुसूसी बहुत ही मोहतरम शोएब निगरानी साहब, खुर्रम अब्बासी साहब, ताहिर अजीम साहब और दीगर शोराए किराम, सामीन हजरात, बयात शमसुर रहमान फारूकी के सिलसिले की ये पहली तरही नशिस्त है। इस सिलसिले में 2 मिसरे दिए गए हैं। आज की नशिस्त में उन्हीं मिसरों पे शोरा हजरात के ज्यादातर कलाम होंगे। मजलिस के लिए ये एजाज की बात है कि फारूकी साहब ने हमारी 2 तकरीबात में शिरकत फरमाई थी। एक तो इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में बयात चकबस्त के सेमिनार में, दूसरा अलीगढ़ में बयात खलीलुर रहमान आजमी के सेमिनार। कोविड-19 के सबब आज की ये शेरी नशिस्त, जिसमें सभी मुकामी शोरा होते हैं, कमोबेश 2 साल बाद मुनक़िद हो रही है। चुनांचा तमाम मुकामी शोरा के अलावा कई हमारे शोरा की गज़लें अरसाल हुई हैं जो हमारी मजलिस पे हैं। तो इनकी गज़लें मजलिस पे शेयर की जाएंगी बाद में। जिनकी गज़लें आई हुई हैं, जिन लोगों की, जो लोग यहाँ पे हैं, उनकी गज़लें अभी यहाँ पे सुनी जाएंगी। मैं खुर्रम साहब से दरख्वास्त करूंगा कि शेरी नशिस्त को बाकायदा आगे बढ़ाए, मगर उसके पहले मैं 2 शेर अहमद नदीम कासमी साहब के सुनाऊं जो मुझे बहुत पसंद है। और मैं इत्तेफाक से ये गजल अभी मेरा ख्याल 1 आध हफ्ता पहले मैंने सुनी। उसके सारे अशार नायाब हैं। बहरहाल 2 शेर में मतला और 1 शेर और 2 सुनाऊं मैं आपको। मैं समझता हूँ कि ख्वाहिश या सोच की ये मेराज है। जबरदस्त गजल है। बहरहाल मेरी पसंद है, आप लोग शेर सुने। कहते हैं कि जी चाहता है, कहते हैं कि जी चाहता है फलक पे जाऊं, जी चाहता है फलक पे जाऊं, सूरज को गुरूब से बचाऊं। जी चाहता है फलक पे जाऊं, सूरज को गुरूब से बचाऊं, बस मेरा चले जो गर्दिशों पर, बस मेरा चले जो गर्दिशों पर, इनको भी न चांद को बुझाऊं। वाह ये सोच और ख्वाहिश की मेराज है, मुझे बेइंतहा पसंद था, मैंने सुनाया। खुर्रम साहब नशिस्त को आगे बढ़ाए बाकायदा शोरा के लिए।
اس میں ایک نئے صاحب ہے، میرا خیال ہے سب لوگ ایک دوسرے سے واقف ہیں. یہ شاید ڈاکٹر احسان اعظمی جو ہے یہ پہلی بار ہماری مجلس کے اس نشست میں پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں. تو آپ پیشے سے ڈاکٹر ہیں، شاعری میں نئے آئے ہیں، تو دیکھیں آپ لوگ، میرا خیال اچھی شاعری کرتے ہیں، دیکھ لیں. خرم صاحب یہ بحرین میں ہے کیا؟ نہیں، جس طرح سے نہیں، یہ دلی میں ہے اس وقت. اچھا میں اس وقت بھوپال میں ہوں. اچھا ماشاء چلیں بھوپال میں، نصرت مہدی کا بھوپال. کیا کہنا کیا بات ہے. شکیل صاحب، معزز شعراء کرام، میں شعراء کا تعارف بھی کرا دوں ایک تھوڑا سا کہ ہمارے ساتھ کون کون سے شعراء تشریف فرما ہے. ڈاکٹر احسان اعظمی صاحب جو ہیں وہ ہندوستان سے ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. اسد اقبال صاحب پاکستان سے ہیں. محترم سعید سعدی صاحب جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں بحرین کی رونق ہیں. اور محترم ریاض شاہد صاحب، طاہر عظیم صاحب، محترم احمد امیر پاشا صاحب پاکستان سے خصوصی طور پہ جوائن کیا ہوا ہے ہم نے. اور محترم رخسار ناظم آبادی صاحب جو ہیں وہ بیمار ہیں، ان کے لیے صحت کی درخواست بھی ہے. اللہ تعالیٰ ان کو صحت کاملہ عاجلہ عطا فرمائے. آمین اور آمین. محترم احمد عادل صاحب جو ہے وہ اس وقت امریکہ میں ہیں، تو وہ شرکت نہیں کر پا رہے، وقت کی بھی مسائل ہیں. باقی شعیب نگرامی صاحب کو آپ جانتے ہیں کہ آپ آج کی اس نشست کے مہمان خصوصی ہیں. اور شکیل احمد سبردی صاحب اور اجمل سراج صاحب ہمارے خصوصی درخواست پر آج کی نشست میں شرکت فرما رہے ہیں اور آج اس کی نشست کی صدارت بھی فرما رہے ہیں. تو یہ شعری سلسلہ جو ہے اس کو فوری شروع کرنا چاہتا ہوں میں، تاکہ آپ شعراء کرام کے بیچ میں جو ہے نا کوئی اور گفتگو کا سلسلہ نہ آئے. اس میں صرف ایک اعلان باقی ہے، اور وہ اعلان یہ ہے کہ 3 طرحی غزلیں جو ہیں وہ ہمیں موصول ہوئی ہیں. اس میں سے اخلاق بندوی صاحب نے، ہندوستان سے عامر کدوائی صاحب نے اور ظفر بیگ صاحب نے بھیجی ہیں، جیسا کہ شکیل صاحب نے ذکر کیا. اور وہ انشاءاللہ بہت اچھے طریقے سے سلیقے سے مجلس کی تمام ویب سائٹس اور فیس بک اور یوٹیوب پیجز پر ان کو نشر کیا جائے گا. تو اس کے ساتھ ہی آج کے پہلے نوجوان شاعر، ہندوستان سے ان کا تعلق ہے، محترم ڈاکٹر احسان اعظمی صاحب سے میں درخواست کرتا ہوں کہ اپنا کلام پیش کرے. محترم ڈاکٹر احسان اعظمی صاحب. ماشاءاللہ. بہت شکریہ محترم خرم عباسی صاحب. معذرت صاحب، ڈاکٹر صاحب میں معذرت چاہتا ہوں، میں نے یہاں پر اپنے سب سے عزیز دوست جو ہے نا احمد امیر پاشا صاحب اور ریاض شاہد صاحب کا شاید ذکر نہیں کر پایا ہوں، کیونکہ میں بغیر دیکھے یہ بول رہا تھا، حالانکہ وہ ہمارے لیے بہت محترم ہے. نہیں، شاید ذکر کیا بھی ہے. بہت شکریہ، ذکر کیا ہے کیا ذکر آپ نے. جی، لیکن پھر بھی ڈاکٹر صاحب معذرت، آپ پلیز شروع. جی میری آواز آ رہی ہے کیا؟ جی بالکل بہترین آ رہی. میں بطور خاص شکر گزار ہوں محترم شکیل احمد سبرہدی صاحب کا، جنہوں نے آج کی اس طرحی شعری نشست میں مجھے شرکت کرنے کا موقع عنایت فرمایا. اور میرا خصوصی تعارف بھی تمام شعراء کرام سے، حاضرین سے، صدر محترم سے اور مہمان خصوصی سے کرایا. اور بہت شکریہ خرم عباسی صاحب، آپ نے بھی میرا تعارف کروایا. میں اصل میں شاعری سے وابستہ تو بہت دنوں سے ہوں، لیکن شاعری کو میرے یہاں ثانوی حیثیت حاصل ہے، اولیت میرے پیشے کو حاصل ہے. میری آواز آ رہی ہے؟ جی آ رہی ہے، آپ کی آواز آ رہی ہے، بالکل آواز آ رہی ہے. بہرکیف مطلع ملاحظہ فرمائیں کہ بہر لحاظ مکمل جہان لگتا ہے. بہر لحاظ مکمل جہان لگتا ہے، تمہارا شہر بھی ہندوستان لگتا ہے. بہر لحاظ مکمل جہان لگتا ہے، تمہارا شہر بھی ہندوستان لگتا ہے. اور اسیر جسم نہیں ذہن ہو گیا شاید، اسیر جسم نہیں ذہن ہو گیا شاید، کہ اب قفس بھی ہمیں آسمان لگتا ہے.
वाह اسیر جسم نہیں ذہن ہو گیا شاید کہ اب قفس بھی ہمیں اور وہ بے یقینی کا عالم ہے دل کی دنیا میں، وہ بے یقینی کا عالم ہے دل کی دنیا میں، یقین نہیں لگتا گمان لگتا ہے، واہ واہ वाह وہ بے یقینی کا عالم ہے دنیا میں، یقین نہیں لگتا گمان لگتا ہے، اور وہ میرے گاؤں میں گزرا ہوا میرا بچپن، وہ میرے گاؤں میں گزرا ہوا میرا بچپن، جو سوچتا ہوں تو ایک داستان لگتا ہے، کیا کہنا، वाह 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 گاؤں میں گزرا ہوا میرا بچپن، جو سوچتا ہوں تو ایک لگتا ہے۔ داستان لگتا ہے، اور نظر اگر ہو حصار قفس تلک محدود، نظر اگر ہو حصار قفس تلک محدود، واہ واہ تو پھڑ پھڑانا بھی ہم کو اڑان لگتا ہے، کیا کہنا، واہ بڑا اچھا वाह شعر، वाह ڈاکٹر صاحب वाह پھر آتا ہوں क्या واہ कहना واہ इसको। بہت اچھا پھڑ شعر، پھڑانا بھی ہم کو اڑان لگتا ہے، اور قرآن لگتا ہے، واہ واہ، کیا بڑا ہے اچھا گردش دوران یوں خاموش اسے، ہوں، کیا ہے گردش دوران یوں خاموش اسے، زبان رکھتے ہوئے بے زبان لگتا ہے، वाह کیا کہنا، واہ کیا واہ ہے واہ، گردش دوران یوں خاموش اسے، واہ، زبان رکھتے ہوئے بے زبان لگتا ہے۔ چونکہ میں نے دونوں طرحی مصرے پر غزل کہی ہے، اس لیے اس غزل کے انہی اشعار پہ اکتفا کرتے ہوئے اگلی غزل کی طرف چلتا ہوں۔ نہیں پوری غزل سنا لے۔ اچھا، اور ایک شروع میں مجھ سے گستاخی ہوئی، میں نے صدر محترم سے اجازت نہیں لی، میں صدر محترم سے اجازت چاہتا ہوں۔ آپ سے اجازت لینے۔ جی نہیں اجازت ہی اجازت ہے جناب، کیا بات، یہ آسمان جسے آسمان لگے ہے لگے، واہ، آسمان جسے آسمان لگے ہے لگے، مجھے تو سر پہ میرے سائبان لگتا ہے، واہ، کیا वाह کیا بات، واہ واہ واہ، آسمان بہت اچھا، جسے آپ یہ شعر بھی واہ، سنا رہے لگے تھے، ہے لگے، بتائیے، واہ واہ واہ، پہ کیا میرے کہتے؟ سائبان لگتا ہے۔ کیا بات اور ہے، یہ کیا شعر بات، دیکھیں کہ ہمیں قریب سے مت دیکھیے، قریب سے تو ہاں ہمیں قریب سے مت دیکھیے، قریب سے قریب تو سے تو یہ آسمان بھی کہاں آسمان لگتا ہے، वाह بات ہے، بہت ہمیں اچھا، قریب سے بہت مت اچھا، دیکھیے، اچھا، قریب سے تو بہت اچھا ہے، یہ آسمان بھی کہاں آسمان لگتا ہے۔ اور اس سلسلے کا آخری شعر ہے کہ تو میرے دل کے مقام میں مکین ہے تو صحیح، واہ دل واہ، کے مقام میں یقین ہے تو صحیح۔ مکین ہے تو صحیح، واہ، اپنے آپ کو کیوں بے مکان لگتا۔ واہ واہ واہ، واہ، ہلو जी ہلو जी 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 آواز जी آ आवाज رही आ ہے، रही है आ रही है आ रही है آواز شاید کچھ ڈسٹرب ہو رہی ہے۔ نہیں آواز آ رہی ہے، आ रही सर आपकी आवाज آپ جی آواز آ رہی ہے، جی آخری شعر میں پیش کر رہا تھا کہ تو میرے دل کے مقام میں مکین ہے تو صحیح، کیا بات، تو اپنے آپ کو کیوں بے مکان لگتا کیا ہے، کیا، بہر لحاظ مکمل جہان لگتا ہے، تمہارا شہر بھی ہندوستان لگتا ہے۔ کیا کیا، اور دوسری غزل کے اشعار ملاحظہ فرما لیں کہ یہ ارشاد کب کہا میں نے کہ روداد جہاں سنتے رہو، واہ، واہ، کب کہا میں نے کہ روداد جہاں سنتے رہو، ہاں مگر کچھ دیر میری داستان سنتے رہو، واہ، کب کہا میں نے کہ کیا کیا، اب آواز کا مسئلہ ہے کچھ اب ہوا یہاں، नहीं अब वो मेरे ख्याल में उनका सिग्नल ड्रॉप हो गया था ڈسکنیکٹ ہو گیا تھا۔ اب آ گئی آواز، اب آواز آ رہی ہے کیا میری؟ जी जी आ रही है जी جی بہت شکریہ۔ کب کہا میں نے کہ روداد جہاں ہو، ہاں مگر کچھ دیر میری داستان سنتے رہو، بھول جاؤ گے تم اپنا رنج و غم درد و علم، بھول جاؤ گے تم اپنا رنج و غم درد و علم، اور تھوڑی دیر درد دیگراں سنتے رہو۔ کیا کیا، بہت اچھا، واہ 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 بہت اچھا، بہت اچھا، واہ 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 واہ،
थोड़ी देर दर्द दीगरा सुनते रहो। अच्छा अच्छा शेर, बहुत खूब। वाह वाह, बहुत अच्छा। दर्द दीगरा बहुत अच्छा। जी मेरा जी, ख्याल- अच्छी तरकीब है, अच्छी तरकीब है। जाओगे तुम अपना रंजो गम दर्दो अलम, और थोड़ी देर दर्दे दीगरा सुनते रहो। बात में मेरी भी मिल जाएंगे पहलू खैर के, वाह बात में वाह। मेरी भी मिल जाएंगे पहलू खैर के, शर्त है कुछ देर होकर बेगुमा सुनते रहो। वाह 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 वाह। बात में मेरी भी मिल जाएंगे पहलू खैर के, वाह, शर्त है कुछ देर होकर बेगुमा सुनते रहो। और रब ने तो बख्शी थी तुमको भी जुबां सबकी तरह, वाह वाह, रब ने तो बख्शी थी तुमको भी जुबां सबकी तरह, खुद ही तुमने काट ली है जब जुबां सुनते रहो। सुनते रहो। वाह, आहा, रब ने क्या तो बात बख्शी है, थी बहुत अच्छे, बहुत तुमको अच्छे। भी जुबां सबकी तरह, बहुत खूब। क्या बात खुद है, ही क्या बात तुमने है, काट ली है जब जुबां सुनते रहो। सुनते रहो। बहुत अच्छे। और है सजा जुर्मे हुसूले इल्म की भी क्या अजब, वाह है सजा जुर्मे हुसूले इल्म की भी क्या अजब, हर तरफ बस वाह वाहे जाहिला सुनते रहो। वाह वाह, क्या क्या बात है, बात सजा है। जुर्मे हुसूले इल्म की भी क्या अजब, वाह, हर तरफ बस वाह वाहे जाहिला सुनते रहो। क्या बात करने को तो वो करो जो दिल तुम्हारा है कहे, है। वाह, करने को तो वो करो जो दिल तुम्हारा है कहे, सुनने को जो भी कहे है ये जहां सुनते रहो। क्या क्या है? वाह, करने को तो वो करो जो दिल तुम्हारा है कहे, सुनने को वाह। जो भी कहे है ये जहां सुनते रहो। वाह, क्या क्या है? करो या मत करो फिर भी वाह। अगर कुछ कर सको, वाह वाह, कुछ करो या मत करो फिर भी अगर कुछ कर सको, कम से कम कुछ शिकवाए बुलबुला सुनते रहो। क्या कहने। वाह, बहुत कुछ बहुत करो अच्छा। या मत करो फिर भी अगर कुछ कर सको, क्या क्या है? कम से कम कुछ शिकवाए बुलबुला सुनते रहो। वाह, वाह, और ये भी क्या बिन जाने वजह शोरे बहरे बेकरां, वाह, ये भी क्या बिन जाने जाने वजह शोरे बहरे बेकरां, बैठ कर बस शोरे बहरे वजह शोरे बहरे बेकरां, अरे आवाज का बेकरार। आवाज का सुनते रहो। शेर इस सिलसिले का देखें कि ये भी कोई बात होती है कि होकर कत्ल भी है कि होकर कत्ल भी, कुछ न बोलो बस दलीले कातिला सुनते रहो। कब कहा क्या मैंने बात कि रुदादे जहां सुनते रहो, मगर क्या कुछ क्या देर है? मेरी दास्तां सुनते रहो। बहुत वाह बहुत शुक्रिया बहुत साहब। वाह। बहुत बहुत अच्छा जी, क्या बहुत बात बहुत है अच्छे यार, डॉक्टर बहुत साहब। बहुत क्या उम्दा कहने, वाह वाह वाह, उम्दा उम्दा। उम्दा अशरार से। मोहतरम डॉक्टर एहसान आजमी साहब अपना कलाम पेश कर रहे थे। हाजिरीन मजलिस, मुझे हुक्म हुआ था कुछ शेर ना पढ़ूं बीच में ताकि शोरा को ज्यादा सुना जाए, तो मैंने एक और तरकीब निकाली कि कुछ अकवाल जमा किए हैं शमसुर रहमान फारूकी साहब से, तो वो एक लाइन में आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। बहुत अच्छा। क्या क्या है? आप फरमाते हैं, शमसुर रहमान फारूकी साहब फरमाते हैं कि अदब में ये कोई शर्त नहीं है कि महसूस की हुई बातें वाह ही लिखी जाए। अदब तो जबान का मामला है, जबान में जो इजहार मुमकिन है वो अदब का इजहार हो सकता है। वाह अदब के इसी इजहार के लिए आज की मजलिस के हमारे दूसरे शायर मोहतरम असद इकबाल साहब से मुल्तमिस हूँ कि वो अपना कलाम पेश करें। मोहतरम असद इकबाल साहब। बहुत शुक्रिया खुरम भाई। जनाब सदरे महफिल से इजाज़त। जनाब इजाजत है, बिल्कुल जरूर बहुत अता मोहब्बत कीजिए, अता कीजिए। जी। तेरे ही गजल चंद इशार के लुट गए काफिले ये दास्तान सुनते रहो। हाँ, वाह लुट गए हैं काफिले ये दास्तान सुनते रहो, हाँ, कुछ न करना मेरे मीरे कारवां सुनते रहो। सुनते रहो। बहुत अच्छा। वाह,
کچھ نہ کرنا میرے میرے کارواں سنتے کارواں رہو. سنتے رہو. کیا کہنا. اور یہ خبر پھیلی ہوئی ہے باغ میں چاروں طرف. خبر یہ پھیلی خبر ہوئی ہے. پھیلی ہوئی ہے باغ میں چاروں طرف. شور طوفان ہوا ہے بے امان سنتے رہو. سنتے رہو. واہ واہ واہ. واہ واہ. کیا بات. کیا کہنا. اور خاموشی کا حکم تو ہے بس. بہت نوازش. خاموشی کا حکم تو ہے بس رعایا کے لیے. واہ. خاموشی کا حکم تو ہے. خاموشی کا حکم تو ہے بس رعایا کے لیے. جو بھی فرماویں ہمارے حکمراں سنتے رہو. سنتے رہو. واہ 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 واہ. واہ. اچھا ہے. واہ. جو بھی فرماویں ہمارے حکمراں. جو بھی فرماویں ہمارے حکمراں سنتے رہو. اور شیخ جی کی گفتگو باریک ہوتی ہے بہت. واہ. شیخ جی کی گفتگو باریک ہوتی ہے بہت. مانیو مت ان کا یہ سود و زیاں سنتے رہو. واہ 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 واہ. واہ. شیخ جی کی گفتگو باریک ہوتی ہے بہت. مانیو مت واہ. ان کا یہ سود و زیاں سنتے رہو. سنتے رہو. واہ. یہ چند اشارے تھے ترہی غزل سے. اور ایک غزل اور آپ احباب کی نظر کے. سب ٹھیک چل رہا ہے مگر دل اداس ہے. واہ. اچھا. سب ٹھیک چل رہا ہے. بہت محبت. سب ٹھیک چل رہا ہے مگر دل اداس ہے. دل اب سنبھل رہا ہے مگر دل اداس ہے. واہ. بہت شکریہ. کہ سب ٹھیک چل رہا ہے مگر دل اداس ہے. دل اب سنبھل رہا ہے مگر دل اداس ہے. واہ. بارش بھی ہو رہی ہے مناظر بھی ہیں حسین. واہ. کیا اچھا مثال. بارش بھی ہو رہی ہے مناظر بھی ہیں حسین. موسم بدل رہا ہے مگر مگر دل اداس. کیا کہنا. دل اداس. واہ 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 واہ. بہت واہ. شکریہ. واہ کہ واہ. بارش بھی ہو رہی ہے مناظر بھی ہیں حسین. موسم بدل رہا ہے مگر دل اداس ہے. کیا کہنا. ڈر تھا گلے پڑے گی یہ دنیا سو اب تو یہ. ڈر تھا گلے پڑے گی یہ دنیا سو اب تو یہ. خدشہ بھی ٹل رہا ہے مگر دل اداس ہے. کیا کہنا. واہ واہ. اچھا. اور محبت کے ڈر تھا گلے پڑے گی یہ دنیا سو اب تو یہ. خدشہ بھی ٹل رہا ہے مگر دل اداس ہے. دل اداس. اور وہ کیف ہے کہ اپنی خبر بھی نہیں مجھے. کیا کہنا. وہ کیف ہے کہ اپنی خبر بھی نہیں مجھے. تو ساتھ چل رہا ہے مگر دل اداس ہے. کیا کہنا. کیا بات ہے. کیا بات ہے. واہ واہ. پھر پڑھیے. کہ وہ کیف ہے کہ اپنی خبر بھی نہیں مجھے. واہ. تو ساتھ چل رہا ہے مگر دل دل اداس ہے. اداس ہے. کیا کہنا. واہ واہ. اور شعر دیکھیے گا کہ اس رونق دیار میں سچ پوچھیے اگر. اس رونق اس دیار. رونق دیار میں سچ پوچھیے اگر. جی تو بہل رہا ہے مگر دل اداس ہے. کیا کہنا. واہ واہ. بہت شکریہ. جی تو بہل رہا ہے مگر دل اداس بہت ہے. واہ. شکریہ. کہ اس رونق دیار میں سچ پوچھیے اگر. جی تو بہل رہا ہے مگر دل اداس ہے. مگر دل اور اداس. ملنا ہے آج شام اسد اس نے اور دن. ملنا ہے آج شام اسد اس نے اور دن. تیزی سے ڈل رہا ہے مگر دل اداس ہے. کیا بات ہے. کہ ملنا ہے آج شام اسد اس نے اور دن. بہت. تیزی سے ڈل رہا ہے مگر دل اداس ہے. واہ. دل اداس. واہ. بہت شکریہ سر. اور کوئی غزل سناؤ گے اس کے علاوہ کوئی نئی غزل ہوئی ہو تو. جی جیسے آپ کا حکم میں ہے غزل نہیں میں سناتا ہوں. میری آواز تو آ رہی ہے نا. داد دے رہا ہوں مصطفیٰ. جی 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 آپ کی آواز آ رہی بالکل. آپ کم داد دے رہے ہیں. زیادہ دیجیے گا نا.
تو کیا اس سے ایسا نہیں تھا؟ اچھا تو کیا اس سے پہلے بھی ایسا نہیں تھا؟ جو ہاں۔ ہوتا رہا وہ تماشا نہیں تھا۔ ہوتا رہا وہ تماشا، کیا کہیں؟ تو کیا اس سے پہلے بھی ایسا نہیں تھا؟ جو ہوتا رہا وہ تماشا نہیں تھا۔ واہ قدرت تو پہلے بھی تھی کچھ دلوں میں، ہاں مگر پھر بھی ایسے تو ہوتا نہیں تھا۔ واہ واہ قدرت تو پہلے بھی تھی کچھ دلوں میں، مگر پہلے پھر بھی ایسے تو ہوتا نہیں تھا۔ واہ اور سکوت سمندر سے واقف تھا دریا، واہ سکوت سمندر سے واقف تھا دریا، اسے اس لیے میں نے روکا نہیں تھا۔ واہ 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 بہت خوب۔ سکوت سمندر سے واقف تھا دریا، اسے واہ۔ اس لیے میں نے روکا نہیں تھا۔ واہ واہ، اور محبت میں درکار تھا جسم اس کو، کیا کہ واہ محبت میں درکار تھا جس کو، مجھے خاک پہ کچھ بھروسہ نہیں تھا۔ کیا بات آہ واہ کیا واہ بات واہ واہ، اچھا واہ مسئلہ ہے، واہ پھر واہ پڑھو اچھا بھیا۔ شعر، بڑا پھر سے اچھا پڑھو۔ واہ، محبت میں درکار تھا جسم اس کو، مجھے خاک پہ کچھ بھروسہ نہیں تھا۔ واہ واہ، اور مجھے یہ ہنر چوٹ کھانے سے آیا، کیا کہنے، یہ ہنر واہ، چوٹ کھانے سے مجھے آیا۔ یہ ہنر چوٹ کھانے چوٹ سے کھانے سے آیا، کبھی زخم پہلے تراشا نہیں تھا۔ کیا واہ کہنے، واہ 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 واہ، واہ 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 کہ واہ، مجھے یہ ہنر چوٹ کیا کھانے سے کہنے آیا، ہیں، اعلیٰ واہ ہے واہ واہ کبھی کیا؟ زخم پہلے تراشا بہت اچھی۔ نہیں تھا۔ واہ بہت واہ نوازش واہ واہ، کہ بڑی ہو کہ وہ بے ادب ہو گئی ہے، واہ، بڑی ہو کہ وہ بے ادب ہو گئی ہے، اسے واہ، ماں نے بچپن میں ٹوکا نہیں تھا۔ آہ کیا بات، کیا بات۔ بڑی ہو کہ وہ بے ادب ہو گئی ہے، اسے ماں نے بچپن میں ٹوکا نہیں تھا۔ یہ احساس تو ان سے مل کر ہوا ہے، یہ احساس تو ان سے مل کر ہوا ہے کہ پہلے میں خود سے آواز شناسا چلی گئی تمہاری اس احساس کے ساتھ۔ پھر پڑھیے گا اسد۔ جی جی آواز ٹھیک ہے ابھی؟ ہاں یہ احساس تو ان سے مل کر ہوا ہے، یہ احساس تو ان سے مل کر ہوا ہے کہ پہلے میں خود سے شناسا نہیں تھا۔ واہ یہ احساس تو ان سے مل کر ہوا ہے کہ پہلے میں خود سے شناسا نہیں تھا۔ بہت خوب جچتا تھا وہ رنگ اس پر، واہ، بہت خوب جچتا تھا وہ رنگ اس پر، وہی رنگ جو اس نے پہنا نہیں تھا۔ کیا کہنے، واہ بہت اچھا، کہ بہت خوب جچتا تھا وہ رنگ اس پر، وہی بہت رنگ اچھا۔ جو اس نے پہنا نہیں تھا۔ پہنا نہیں تھا، واہ۔ اور سبب آنسوؤں کا بنوں گا کسی کے، سبب آنسوؤں کا بنوں گا کسی کے، اسد اس طرح میں نے سوچا نہیں تھا۔ واہ واہ واہ، واہ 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 کیا بات۔ بہت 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 محبت اچھا، سر۔ تو کیا اس سے پہلے اچھا، بھی ماشاء ایسا اللہ۔ نہیں تھا؟ جو ہوتا رہا وہ تماشا نہیں تھا۔ ہاں کیا کہنے اسد، واہ کیا واہ۔ کہیں بھائی، بہت خوب۔ نوازش۔ ایسا لگتا ہے کہ پاکستان میں بیگم سامنے بیٹھی ہیں اور اسد غزل پڑھ رہے ہیں، دونوں کیونکہ غزلیں آواز میں کچھ جان نہیں ہے، لیکن ماشاءاللہ بہت اچھی غزل۔ نہیں، ہر چیز کے بعد ان کا دل اداس ہے، مگر دل اداس ہے۔ جی اصل میں میری طبیعت کچھ ٹھیک نہیں ہے، اچھا کچھ شاید اس وجہ سے آپ کو محسوس ہو رہا ہو۔ نہیں پھر بھی اپنا خیال کیجئے گا کہ کیوں پاکستان میں اس وقت جو وبا پھیلی ہوئی ہے، اللہ اس سے سب کو بچائے۔ تو آنے جانے میں ماسک اپنے پاس رکھا ہوا ہے اور نہیں، ویکسینیٹڈ۔ یہ ذرا جھمگٹے سے یہ لگتا ہے یہیں سے لے کے گئے ہوں۔ ہاں جی یہی تھے۔ ٹیسٹ ہوا تھا سر، الحمدللہ 7 مرتبہ ٹیسٹ ہوا ہے، وہ 7 مرتبہ نیگیٹو ہے۔ الحمدللہ الحمدللہ، اللہ پاک کا احسان ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے۔ اور خوبصورت کلام کے بعد اب ہمارے بحرین کے ایک اور شاعر
जो कि अगर घर में होते हैं तो बहुत आहिस्ता पढ़ते हैं। तो उनसे मुल्तमिस हूँ मोहतरम शेख सादी साहब से, सईद सादी साहब से, कि वो अपना कलाम पेश करें। सईद सादी साहब। हमें बहुत आहिस्ता पढ़ते हैं। हाँ, घर में जब हो। सादी आप हैं? आहिस्ता होना पड़ता अच्छा, इसमें भी एक अजीब एक मैंने जुमला पढ़ा फारूकी साहब का। वो कहते हैं कि मेरे ग्रुप में सिर्फ 2 रुकन हैं, मेरे मैं और मेरी बीवी। क्या बात, क्या है। बिल्कुल सही ये बात। मैं मुल्तमिस हूँ मोहतरम सईद सादी साहब। बहुत शुक्रिया खुरम भाई। और जनाब अजमल भाई, इजाजत इजाजत जनाब, अता कीजिए। जी सर, तरह ही गजल पे मैंने कोशिश की तो कुछ मसरूफियत की वजह से बस 2 अशार हो सके, एक मतला और एक शेर। जी अता फरमाइए। मतला है कि मुखालिफत में तेरी आसमान लगता है। क्या कहते हैं? वाह मुखालिफत में तेरी आसमान लगता है, वाह जमीन ज़ादे तेरा इम्तिहान लगता है। वाह वाह। मुखालिफत में तेरी आसमान लगता है, जमीन ज़ादे जमीन तेरा ज़ादे। इम्तिहान लगता है। क्या बात है। और जफा करे तो नहीं उससा दूसरा लेकिन, वाह जफा करे तो नहीं उससा दूसरा लेकिन, कभी कभार वही मेहरबान लगता है। क्या कहते अच्छा अच्छा, जफा करे तो नहीं उसका दूसरा लेकिन, कभी कभार वही मेहरबान लगता है। हैं? वाह इसके बाद मैं ज्यादा चाहूंगा एक दूसरी गजल के कुछ अशार। जी मतलब है कि रूह का जिस्म से जो रिश्ता है, वाह वाह रूह का जिस्म से जो रिश्ता है, कौन है जो इसे समझता है। वाह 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 वाह। तो या रूह का जिस्म से जो रिश्ता है, कौन है जो इसे समझता है, और है दिल पर जहाने फानी में, वाह ऐफ दिल पर जहाने फानी में, बात बे बात ही तरसता है। वाह वाह वाह। ऐफ दिल पर जहाने फानी में, बात बे बात ही तरसता है। और शेर देखिएगा कि महरो माहो नजूम की दुनिया। क्या बात है, क्या बात है। क्या अजमल भाई तवज्जो महरो चाहूंगा कि माओन जो महरो माओन नजूम की दुनिया, महरो माहो नजूम की नजूम दुनिया, की दुनिया। हाँ, इनसे आगे भी एक रास्ता है। वाह वाह जी वाह जी। महरो माहो नजूम की दुनिया, वाह इनसे आगे भी एक रास्ता है। एक रास्ता है। बहुत शुक्रिया। और शेर है कि जा रहे हो तो जाओ देखते हैं, क्या बात तो जाओ देखते हैं, जा रहे हो तो जाओ देखते हैं, कौन किसके लिए तरसता है। क्या बात, वाह सादी साहब अच्छी गजल, अच्छा शेर। बहुत नवाजिश। जा रहे हो तो जाओ देखते हैं, वाह कौन किसके लिए तरसता है। और आखिरी शेर के बात करना तो एहतियात रहे, वाह बात करना तो एहतियात रहे, हर कोई खुद को कुछ समझता है। वाह वाह वाह। खुद को कुछ समझता है। बात करना तो एहतियात रहे, हर कोई खुद को कुछ समझता है। रूह का जिस्म से जो रिश्ता है, कौन है जो समझता है। वाह वाह। बहुत शुक्रिया। चलो खैर आ जाओ, अगर बोला पूरी आधे घंटे बाद वो उसको मिल जाए। जी साथी भाई जी, एक ताजा गजल है। मतलब है कि सीने के क्या दाग दिखाएं, जाने दो। सीने के क्या दाग दिखाएं, जाने दो। अब हम तुमको क्या समझाएं, जाने दो। सीने के क्या दाग दिखाएं, जाने दो। अब हम तुमको क्या समझाएं, जाने दो।
اور ہجر میں ہم نے یارو کیا کچھ جھیلا ہے، ہجر میں ہم نے یارو کیا کچھ جھیلا ہے، چھوڑو کیا تفصیل سنائیں جانے دو. صاف پتہ لگ رہا ہے سادی صاحب. بہت اچھا اچھے، اچھا بہت خوب بہت خوب. بہت اچھے. اس میں جانے کی ضرورت نہیں ہے، سب جانے دو. واہ واہ واہ، اگلا شعر کہ اب تو اندر باہر ایک ہی موسم ہے، کیا کہنا ہے. اب تو اندر باہر ایک ہی موسم ہے، دل اور شہر میں سائیں سائیں جانے دو، واہ واہ واہ، دل اور شہر میں سائیں سائیں جانے دو، اور عشق محبت کی جب کوئی بات کرے، واہ، عشق محبت کی جب کوئی بات کرے، کرنا آئیں بائیں شائیں جانے دو، واہ، عشق محبت کی جب کوئی بات کرے، کرنا آئیں بائیں شائیں جانے دو، اور فرصت کب ملتی ہے ہاں جب مشکل ہو، فرصت کب ملتی ہے ہاں جب مشکل ہو، کرتے ہیں دن رات دعائیں جانے دو، اور اس کے آنے کی کوئی امید نہیں، کیا بات ہے، کیا بات. اس کے آنے کی کوئی کوئی امید نہیں، امید نہیں. دیواروں پر کائیں کائیں جانے دو. واہ واہ واہ، دیواروں پر کائیں کائیں جانے دو. کیا اچھا جی، واہ واہ جی واہ. پھر سے پڑھو ایسے. اس کے آنے کی کوئی امید نہیں، نہیں دیواروں دیواروں پر پر کائیں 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 جانے دو. جانے دو، اور لگتا ہے کہ شادی چھوڑ کے سیدھا رستہ منزل کا، واہ، شادی چھوڑ کے سیدھا رستہ منزل کا، جاتا ہے جو دائیں بائیں جانے دو. واہ، بہت اچھا بہت اچھا. بڑا اچھی، بڑی اچھی غزل. کیا بہت ہی دام زبردست. دکھائیں جانے دو، اب ہم تم کیا سمجھائیں جانے دو. بہت شکریہ، بہت نوازش. کیا کہنا ہے. بہت خوب سادی بھائی، بہت بائیں بائیں جانے دو. بائیں. بہت اچھا کلام پیش کیا سعید سعدی صاحب نے. بہت عمدہ، بہت عمدہ. کیا کہنا ہے، بہت اچھا. ایک اور قول ایک اقوال میں سے فاروقی صاحب کے، بہت اچھا. فاروقی صاحب فرماتے ہیں کہ فن پارے کی کوئی تعبیر حتمی اور آخری نہیں ہوتی، لہذا کوئی بھی تنقید حرف آخر نہیں ہو سکتی. یہ معنی ہے فاروقی صاحب کا. اور اس کے ساتھ ہی میں ملتمس ہوں آج کی اس مجلس کے اگلے شاعر محترم ریاض شاہد صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں، بلکہ تشریف تو لا چکے ہیں وہ، اور اپنا کلام پیش کریں. بہت بہت شکریہ جناب صدر کی اجازت سے جناب پہلے عطا کیجیے. ترا مصرع پہ کہ سارا دن ہی شہر کا شور و فغاں سنتے رہو، سارا دن ہی شہر کا سارا دن ہی شہر کا شور و فغاں سنتے رہو، شب کو ہوگا ہجر بھی نوحہ کنا سنتے رہو. کیا بات. شب کو ہوگا ہجر بھی نوحہ کنا سنتے رہو، اور آزمانا چاہتے ہو حوصلہ تنہائی کا. کیا کہنا ہے. کیا بات ہے. آزمانا چاہتے ہو حوصلہ تنہائی کا، رات بھر صوت و صدا خالی مکان سنتے رہو. رات بھر صوت و صدا خالی مکان سنتے رہو، اور کیا زمانہ کہہ رہا ہے وقت کی کیا ہے صدا. کیا زمانہ کہہ رہا ہے وقت کی ہے کیا صدا، کنج تنہائی میں بیٹھے داستاں سنتے رہو. کنج تنہائی میں بیٹھے داستاں سنتے رہو، اور بام و در کی خیر ہو گلشن صدا مہکے یوں ہی. بام و در کی خیر ہو گلشن صدا مہکے یوں ہی، وقت کی گاہے بگاہے تم اذاں سنتے رہو. وقت کی گاہے بگاہے بس اذاں سنتے رہو، اور حسن ایک فتنہ ہے اور فتنہ بھی ہے آغاز سے.
واہ حسن ایک فتنہ ہے اور فتنہ بھی ہے آغاز سے، عشق رب کا گیت ہے اے مہرباں سنتے رہو، عشق رب کا گیت ہے اے مہرباں سنتے رہو، اور گنبد جاں میں اٹھا ہے شور شاہد کس لیے، گنبد جہاں اچھا ہے گنبد جاں میں اٹھا ہے شور شاہد کس لیے، حشر برپا کیوں ہوا دل کی فغاں سنتے رہو، حشر برپا کیوں ہوا دل کی فغاں سنتے رہے آگا بڑھے، اور دوسرے طرح مصرع پر کہ یقین ہے یا مجھے ہی گمان لگتا ہے، یقین ہے یا مجھے ہی لگتا ہے، نشے میں آج تو سارا جہان لگتا ہے، یقین ہے یا مجھے ہی گمان لگتا ہے، نشے میں آج تو سارا جہان لگتا ہے، میں اس سے بات کروں پر وہ انسنی کر دے، میں اس سے بات کروں پر وہ انسنی کر دے، مگر وہ پھر بھی مجھے مہربان لگتا ہے، اگر وہ پھر بھی مجھے مہربان لگتا ہے، اور تمہارے قرب سے بڑھ جائے حوصلہ میرا، تمہارے قرب سے بڑھ جائے حوصلہ میرا، تمہارا ساتھ مجھے سائبان لگتا ہے، تمہارا ساتھ مجھے سائبان لگتا ہے، اور شعر دیکھیے گا کہ میں اس لیے بھی تعلق پہ ناز کرتا ہوں، میں اس لیے تعلق پہ ناز کرتا ہوں، میں اس لیے بھی تعلق پہ ناز کرتا ہوں، میری زمین سے تیرا آسمان لگتا ہے، میں اس لیے بھی تعلق پہ ناز کرتا ہوں، میری زمین سے تیرا آسمان لگتا ہے، اور یقین کی صورت دیگر ہے وصل ہی ورنہ، یقین کی صورت دیگر ہے وصل ہی ورنہ، تیرا فراق مجھے امتحان لگتا ہے، تیرا فراق مجھے امتحان لگتا ہے، اور شعر دیکھیے کہ آخری شعر کے گزشتہ شب پڑھا ایک شعر کیس کا میں نے، گزشتہ شب پڑھا ایک شعر کیس کا میں نے، وہ شعر مجھ کو میرا ترجمان لگتا ہے، یقین ہے یا مجھے ہی گمان لگتا ہے، نشے میں آج تو سارا جہان لگتا ہے، اگر اجازت ہو تو ایک چھوٹی سی غزل 4-5 شعر کی سن لیجیے۔ جی ارشاد جلتا دیا کیا تم نے سرے بام رکھ دیا، جلتا دیا کیا تم نے سرے بام رکھ دیا، تاریکیوں کا مجھ پہ ہی الزام رکھ دیا، تاریکیوں کا مجھ پہ ہی الزام رکھ دیا، اور ٹوٹی جہاں پہ سانس مسافت کی میرے یار، ٹوٹی جہاں پہ سانس مسافت کی میرے یار، میں نے بھی ہجرتوں کا وہیں قیام رکھ دیا، میں نے بھی ہجرتوں کا وہیں قیام رکھ دیا، اور شہر وفا میں لاشائے الفت سجا کے یوں، شہر وفا میں لاشائے الفت سجا کے یوں، فردا کے باسیوں کا یہ انجام رکھ دیا، اور خاموشیوں کا حسن کہاں میں سمجھ سکا، خاموشیوں کا حسن کہاں میں سمجھ سکا، اے شور تو نے کر کے تو بدنام رکھ دیا، اے شور تو نے کر کے تو بدنام رکھ دیا، اور جو بات اس کے اور میرے درمیان تھی، جو بات اس کے اور میرے درمیان تھی، قصہ تمام تو نے سرے عام رکھ دیا، جلتا دیا کہ تم نے سرے بام رکھ دیا، تاریکیوں کا مجھ پہ الزام رکھ دیا، جو بات اس کے اور میرے درمیان تھی، قصہ تمام تو نے سرے عام رکھ دیا،
کیا کیا بات، کہنا ہے. واہ واہ بہت واہ. شکریہ، سلامت، شکریہ جی، بہت بہت شکریہ. بہت شکریہ محترم ریاض شاہی صاحب. اب حاضرین مجلس، فاروقی صاحب کا ایک اور قول کہ شعر اس لیے بہتر ہے کہ وہ زبان کا بہتر، زیادہ حساس اور نوکیلا استعمال کرتا ہے. اور ایسے ہی زبان کا حساس، نوکیلا تو میں نہیں کہوں گا، استعمال کرنے والے ہمارے اگلے شاعر میرے بہت اچھے دوست اور بحرین میں ادبی اردو ادبی فضا کو ہموار کرنے میں دن رات کوشاں رہنے والی شخصیت محترم طاہر عظیم صاحب سے ملتمس ہوں کہ وہ اپنا کلام پیش کریں. محترم طاہر عظیم صاحب. بہت شکریہ جناب اجمل سراج صاحب کی اجازت سے سر. سن رہے ہیں؟ آواز آ رہی ہے میری؟ جناب ارشاد. جی جی جی، بہت شکریہ، بہت شکریہ. ایک غزل سناتا ہوں. مصرع طرح پہ تو میں نے کچھ نہیں کہا. خیر، غزل بالکل چوٹی بہر میں ہے. مطلب دیکھیے گا کہ خراب حال ہے، خراب حال ہے تو کیا ملال ہے. واہ خراب حال ہے تو کیا ملال ہے. تماشا کچھ نہیں، تماشا کچھ نہیں، کوئی کمال ہے. تماشا کچھ نہیں، کوئی کمال ہے. میں بھول جاؤں گا، میں بھول جاؤں گا تیرا خیال ہے. میں بھول جاؤں گا تیرا خیال ہے. یہ ایک دن نہیں، یہ ایک دن نہیں، یہ ایک سال ہے. کیا کہنا ہے. یہ ایک دن نہیں، یہ ایک سال ہے. کئی جواب ہیں، کئی جواب ہیں اور ایک سوال ہے. کئی جواب ہیں اور ایک اور ایک سوال ہے. جب آئینہ نہیں، جب آئینہ نہیں، دلوں میں بال ہے. کیا کہنا ہے. آئینہ نہیں، دلوں میں بال ہے. مقطع دیکھیے گا. میں خوش نظر عظیم، میں خوش نظر عظیم، وہ خوش جمال ہے. میں خوش نظر عظیم، وہ خوش جمال ہے. خراب حال ہے تو کیا ملال ہے. ایک اور غزل سناتا ہوں میں جی جی آپ کی اجازت سے. ارشاد. مطلب دیکھیے گا کہ ایک صف میں شجر لگے ہوئے ہیں، ایک صف میں شجر لگے ہوئے ہیں، ہم بھی ایک شاخ پر لگے ہوئے ہیں. کیا کہنے ہیں. واہ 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 طاہر، واہ واہ واہ. ایک صف میں شجر لگے ہوئے ہیں، ہم بھی ایک ڈال پہ لگے ہوئے ہیں، ہم بھی ایک شاخ پر لگے ہوئے ہیں. کیا کہنے. جتنا افسوس کیجئے کم ہے، کیا کہنے. جتنا افسوس کیجئے کم ہے. وقت کو جیسے پر لگے ہوئے ہیں. کیا کہنے. واہ واہ واہ. جتنا افسوس کیجئے کم ہے. کیا کہنے. وقت کو جیسے پر لگے ہوئے ہیں. شب کی تصویر نامکمل ہے. کیا کہنے. شب کی تصویر نامکمل ہے. کچھ ستارے ادھر لگے ہوئے ہیں. کیا کہنے. تصویر نامکمل ہے. کچھ ستارے ادھر لگے ہوئے ہیں. چاند کو آئینہ دکھانا ہے. کیا کہنے. چاند کو آئینہ دکھانا ہے. شام سے شیشہ گر لگے ہوئے ہیں. چاند کو آئینہ دکھانا ہے. شام سے شیشہ گر لگے ہوئے ہیں. آخری شعر ہے. دل کا آنگن بھرا ہے کانٹوں سے، دل کا آنگن بھرا ہے کانٹوں سے. پھول دیوار پر لگے ہوئے ہیں. دل کا آنگن بھرا ہے کانٹوں سے، پھول دیوار پر لگے ہوئے ہیں. ایک صف میں شجر لگے ہوئے ہیں، ہم بھی ایک شاخ پر لگے ہوئے ہیں. بہت شکریہ.
बहुत शुक्रिया। और सुना एक आध गजल यार, और सुनाऊं? 1 मिनट मैं आपको सुनाता हूँ एक गजल। आपने सुनी पढ़ी हुई तो है, मैं सुना देता हूँ। जैसे मतलब देखिएगा, जैसे सवाल में हो कोई जवाब सा, वाह, जैसे बड़ी अच्छी सवाल गजल है, में हो बड़ी अच्छी कोई है। जवाब सा, रख कर चला गया वो आंखों में ख्वाब सा। वाह वाह, रख कर चला गया वो वो आंखों में आंखों में ख्वाब सा, ख्वाब। उनसा हसीन कोई इस शहर में नहीं, वाह उनसा हसीन कोई इस शहर में नहीं, वाह आंखें शराब जैसी चेहरा किताब सा। वाह वाह उनसा वाह हसीन कोई इस वाह। शहर में नहीं, वाह आंखें शराब जैसी चेहरा किताब सा, कांटा चबो गया वो दिल खून हो गया, कांटा चबो गया वो दिल खून हो गया, एक चेहरा लग रहा था हमको गुलाब सा, वाह वाह, एक चेहरा अच्छा। लग रहा था हमको गुलाब हमको सा, गुलाब। आवारा हो गया है ए दोस्त इश्क भी, आवारा हो गया है ए दोस्त इश्क भी, फिरता है शहर जामे अब बेहिजाब सा, क्या क्या फिरता है शहर जामे अब बेहिजाब सा, क्या पीता रहा हूँ आंसू एक उम्र हिज्र में, पीता रहा हूँ आंसू एक उम्र हिज्र में, नशा है इनमें साहब बिल्कुल शराब सा, नशा है इनमें साहब बिल्कुल शराब सा, इस रास्ते में कोई मिल जाएगा जरूर, इस रास्ते में कोई मिल जाएगा जरूर, अच्छा सा घर न होगा होगा खराब सा, इस रास्ते में कोई मिल जाएगा जरूर, अच्छा सा घर न होगा होगा खराब सा, आता नहीं नजर वो कोशिश के बावजूद, पाशा साहब आता नहीं नजर वो कोशिश के बावजूद, क्या पहना हुआ है उसने कुछ तो नकाब सा, आता नहीं नजर वो कोशिश के बावजूद, पहना हुआ है कुछ तो उसने नकाब सा। नक्शा देखिएगा, क्या पूछते हो बारे ताहिर अजीम के, क्या पूछते हो बारे ताहिर अजीम के, इस शहर में नहीं है कोई जनाब सा, क्या कहने, वाह इस शहर में नहीं है कोई जनाब सा, जैसे सवाल में हो कोई जवाब सा, रख कर चला गया वो आंखों में ख्वाब सा। बहुत शुक्रिया। अजमल भाई मौजूद हैं? जबरदस्त भाई। मैंने कहा कि किसी एक शहर में नहीं, किसी भी शहर में नहीं है। बहुत शुक्रिया। मोअज़्ज़िज़ हाज़रीन मजलिस, एक कौल फारूकी साहब का है कि तनकीद का मकसद मालूमात में इजाफा करना नहीं बल्कि इल्म में इजाफा करना है। वाह। और जब इल्म की बात आती है तो हमारे अगले मेहमान जो है उन्होंने उनकी पूरी जिंदगी जो है वो इल्म बांटने और इल्म का जिहाद और इल्म का अलम बुलंद करने में सर्फ हुई है। और माशाल्लाह अभी भी पाकिस्तान में इल्म की शम्मा रोशन करने के लिए, तालीमी इदारे कायम करने के लिए कोशा हैं। मेरी मुराद है हमारे बहुत मोहतरम दोस्त मोहतरम अहमद अमीर पाशा साहब से कि वो अपना कलाम पेश करें। मोहतरम अहमद अमीर पाशा साहब। बहुत शुक्रिया खुरम भाई, बहुत नवाजिश। पाशा साहब जिंदाबाद। सदर ग्रामी की इजाजत से बहुत शुक्रिया अजमल भाई। मुझे पहले शुक्रिया अदा करना है मोहतरम शकील अहमद सबरहदी साहब का। आप क्या कहने हैं, आपकी ज़ात गिरामी का, ऐसी अंजुमन आराई और ऐसा खूबसूरत नज़्म, और फिर इस पे मोहतरम खुर्रम अब्बासी की निज़ामत की हाशिया आ रही तो लुत्फ़ आ जाता है। क्या बात। तो तरे मिसरा तरह पे चंद शेर और फिर एक गज़ल पेश करूँगा।
یہ مطلب دیکھیے جی اجمل بھائی اجازت جی جناب وہ جس کا چہرہ خوشی کا بیان لگتا ہے، وہ جس کا چہرہ خوشی کا بیان لگتا ہے، وہ جس کا چہرہ خوشی کا بیان لگتا ہے، کسی کی پہلی محبت کا مان لگتا ہے۔ کیا بات ہے، بہت شکریہ سر۔ وہ جس کا چہرہ خوشی کا بیان لگتا ہے، کسی کی پہلی محبت کا مان لگتا ہے۔ اور شعر دیکھیے جی، ہزار چرچے تیری خاموشی کے رہتے ہیں، ہزار چرچے تیری خاموشی کے رہتے ہیں، ہزار چرچے تیری خاموشی کے رہتے ہیں، تو سارے شہر کو کیوں بے زبان لگتا ہے۔ کیا کہنے، کیا کہنے، کیا بات، بہت شکریہ، بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ ہزار چرچے تیری خاموشی کے رہتے ہیں، تو سارے شہر کو کیوں بے زبان لگتا ہے۔ پتہ نہیں ہے، بہت شکریہ اجمل بھائی، پتہ نہیں ہے ملاقات ہو تو کیسی ہو، پتہ نہیں ہے ملاقات ہو تو کیسی ہو، وہ اپنے خط میں تو کچھ بدگمان لگتا ہے۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ پتہ نہیں ہے ملاقات ہو تو کیسی ہو، وہ اپنے خط میں تو کچھ بدگمان لگتا ہے۔ کیا بات، شعر ملاحظہ فرمائیے، بڑے غرور و تکبر سے بات کرتے ہو، بڑے غرور و تکبر سے بات کرتے ہو، تمہارے سر کو کوئی آسمان لگتا ہے۔ بہت شکریہ، بڑے غرور، بہت شکریہ سر، بڑے غرور، بہت شکریہ سر، بڑے غرور و تکبر سے بات کرتے ہو، تمہارے سر کو کوئی آسمان لگتا ہے۔ بہت شکریہ سر۔ عجب یقین ہے مجھ کو وہ لوٹ آئے گا، عجب یقین ہے مجھ کو وہ لوٹ آئے گا، اسی خیال سے روشن جہان لگتا ہے۔ اسی خیال سے روشن جہان لگتا ہے، اور ادھر کے لوگ اسے روشنی سمجھتے ہیں۔ ادھر کے لوگ اسے روشنی سمجھتے ہیں، ادھر کے لوگ اسے روشنی سمجھتے ہیں، ادھر سے دیکھو تو اپنا مکان لگتا ہے۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ ادھر کے لوگ، بہت شکریہ سر، ادھر کے لوگ اسے روشنی سمجھتے ہیں، ادھر سے دیکھو تو اپنا مکان لگتا ہے۔ اور وہ عام شخص ہے لیکن دلیر ہے کتنا، وہ عام شخص ہے لیکن دلیر ہے کتنا، جی وہ عام شخص ہے لیکن دلیر ہے کتنا، وہ اپنے سارے قبیلے کا مان لگتا ہے، وہ اپنے سارے قبیلے کا مان لگتا ہے۔ بہت شکریہ۔ اور وہ جس کا چہرہ خوشی کا بیان لگتا ہے، کسی کی پہلی محبت کا مان لگتا ہے۔ سر بہت نوازش، بہت نوازش۔ چند شعر اور ہیں، یہ غزل تو سر پرانی ہے، وہاں سے بحرین سے آنے کے بعد کچھ نیا بس یہ طرحی سلسلہ ہی ہوا۔ مجھے رام کا وہ شعر یاد آ گیا سر، تمہارے بعد زمانے سے دل ملا ہی نہیں، تمہارے بعد زمانے سے دل ملا ہی نہیں، یہ چاک وہ ہے جسے حاجت رفو ہی رہی۔ بہت خوب، بہت نوازش، بڑی نوازش، بڑی نوازش ہے۔ یہ مطلع پیش خدمت ہے، نئے دن کا پتہ دینے لگا ہے، نئے دن کا پتہ دینے لگا ہے، اندھیرا فائدہ دینے لگا ہے۔ واہ کیا کہنے، بہت شکریہ سر، نئے دن کا پتہ دینے لگا ہے، اندھیرا فائدہ دینے لگا ہے۔ بہت شکریہ سر۔ اور ہوا کیا ہے میرا زردار حاکم، ہوا کیا ہے میرا زردار حاکم، فقیروں کو صدا دینے لگا ہے۔ کیا کہنے، بہت شکریہ سر۔ ہوا کیا ہے، بہت شکریہ، ہوا کیا ہے، بہت شکریہ، ہوا کیا ہے میرا زردار حاکم، فقیروں کو صدا
کمال ہے، کمال ہے، یہ فقیروں کو صدا دینے لگا ہے، یہ مصری لاجواب ہے. بہت شکریہ سر، کمال ہے، آپ کی عنایت ہے. صدا ہوا اور کیا فقیر ہے؟ ایسا الٹ دیا آپ نے. بہت شکریہ سر. پھر سے پڑھیے. ہوا کیا ہے، ہوا کیا ہے میرا زردار حاکم فقیروں کو صدا دینے لگا، فقیروں کو صدا دینے لگا ہے. بہت شکریہ سر. اور ڈرو اس نارسا کی بد دعا سے. اچھا مصرع. ڈرو اس نارسا کی بد دعا سے جو دشمن کو دعا دینے لگا ہے. کیا بات. ڈرو اس نارسا کی بد دعا سے جو دشمن کو دعا دینے لگا ہے. اور ہوا زیادہ منافق ہو گیا ہے. بہت زیادہ منافق ہو گیا ہے. ہوا زیادہ منافق ہو گیا ہے، دیے کو حوصلہ دینے لگا ہے. اچھا جی آواز آ رہی ہے؟ آواز آ رہی ہے سر؟ آواز آ رہی ہے سر؟ جی آ رہی. ہوا زیادہ منافق ہو گیا ہے. جی دیے کو حوصلہ دینے لگا ہے. اور جو منکر تھا خدا کے واسطے کا، جو منکر تھا خدا کے واسطے کا، خدا کا واسطہ دینے لگا ہے. دینے لگا ہے. کیا خدا کے واسطے کا، خدا کا واسطہ دینے لگا ہے. کیا کہنے. بہت شکریہ سر. جو منکر تھا، بہت شکریہ سر. یہ وہ جو ہے نا، یہ زردار والے شعر کے ساتھ ملا کے پڑھیے گا آپ جب پڑھیے گا. جی انشاءاللہ. جی ہوا کیا ہے میرا زردار حاکم، ہوا کیا ہے میرا زردار حاکم، فقیروں کو صدا دینے لگا ہے. کراچی والے بہت پریشان لگ رہے ہیں. اور جو منکر تھا خدا کے واسطے کا، خدا کا واسطہ دینے لگا ہے. کیا کہنے. خدا کا واسطہ دینے لگا ہے. اور تعلق میں ذرا سا فاصلہ بھی، تعلق میں ذرا سا فاصلہ بھی یقین مانو مزہ دینے لگا ہے. کیا کہنے. بہت شکریہ. تعلق میں ذرا سا فاصلہ بھی یقین مانو مزہ دینے لگا ہے. نئے دن کا پتہ دینے لگا ہے، اندھیرا فائدہ دینے لگا ہے. بہت شکریہ. کیا کہنے خواجہ صاحب، کیا کہنے. بہت نواز، بہت شکریہ. بڑی نوازش سر. بہت نواز. معزز حاضرین، فاروقی صاحب کا ایک اور قول ہے کہ دنیا کی نگاہوں میں تو میری پہچان ایسے نقاد کی ہے جس نے ادب کے ہر میدان میں تنقید کا حق ادا کیا ہے، لیکن جس کے خیالات نے لوگوں کو گمراہ بھی کیا ہے. فرق صرف یہ ہے کہ دنیا جسے گمراہی قرار دیتی ہے میں اسے راہ مستقیم سمجھتا ہوں. اور اردو ادب میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر کوئی شاعر، کچھ چند شاعر راہ مستقیم پر ہیں تو ان میں کچھ آواز بھی گڑبڑ ہے. اب آواز صحیح نہیں آ رہی ہے. راہ مستقیم پہ نہیں ہے. اب آواز صحیح ہے. اجمل بھائی آواز آ رہی ہے؟ جی اجمل بھائی آواز آ رہی ہے آپ کو؟ ان کے میرے خیال میں سگنل ڈراپ ہو گئے، ویڈیو ان کی جو سٹک ہو گئی ہے. پھر اجمل بھائی سے ہم کہیں گے کہ وہ دوبارہ آگے. جی اجمل بھائی آواز آ رہی ہے؟ بھائی آج جو ہے نا، ہاں آواز آ رہی ہے. میری آ رہی ہے آواز؟ جی آ رہی ہے اجمل بھائی، آ رہی ہے. مختصراً بات یہ ہے کہ یہ جو ٹیکنالوجی ہے
اور یہ جو ہم ہاتھ میں لے کے بیٹھے ہوئے ہیں اتنی دیر سے میں، تو نا میرے ساتھ ابھی یہ ہوا کہ میرا فون جو تھا نا اس پہ وہ کنیکٹ ہی نہیں ہو رہا تھا، اور میرے ایک مہمان دوست میرے آئے ہوئے تھے، اور بیچارے کا فون لے کے نا اس کے یہاں کنیکٹ ہو گیا، اب وہ ایک کونے پہ بیٹھا ہوا ہے اور میں اس مشاعرے میں موجود بہت اچھا شاعر ہے میرا دوست جو ہے نا کامران نفیس. کامران صاحب کی کیا بات ہے، کامران کو ملوائے بہت دن وہ بھی بحرین میں رہا. اجمل بھائی وہی نا کامران جو بحرین میں تھا وہی ہے. جی کامران نفیس ہیں، ثانی سید صاحب آئے ہوئے ہیں، وہ دونوں بیٹھے ہوئے ہیں، اور میں ایک الگ کمرے میں بیٹھا ہوا ہوں. وہ دونوں اپنی جو ہے وہ ان کو کتابیں دے دی ہیں، وہ اپنی چوچے لڑا رہے ہیں. اچھا. تو اچھا اب یہ ہے کہ شمس الرحمان فاروقی صاحب کی یاد میں ہے آج کا پروگرام، اور شمس الرحمان صاحب جو ہیں وہ ہماری اس صدی میں جو اردو کے جو ناقدین ہیں ان میں بہت نمایاں ہیں، اور ان کا نمایاں ہونا اس لیے ہے کہ انہوں نے تنقید میں وہ جناتی زبان اور وہ ایسی زبانوں کا تعلق نہیں ہوتا، اور ایسی اصطلاحی اور اصطلاحاتی تنقید نہیں لکھی، بلکہ وہ ایک زندہ تنقید لکھی اور لوگوں سے بات کی اور کلام کیا ایک عام پڑھے لکھے آدمی سے. یہ ان کا ایک خاص بس ہے. آج بھی آپ جب ان کے اقتباسات سن رہے تھے تو آپ کو بالکل خوب اندازہ ہو رہا تھا کہ شمس الرحمان فاروقی صاحب کا کلام جو ہے وہ میر کی طرح کہ پر مجھے گفتگو عوام سے ہے، کہ شعر میرے یعنی بات تو میری جو ہے وہ خواص پسند ہے، لیکن گفتگو عوام سے ہے تو اس پہ جو ہے نا پورے اترتے ہیں شمس الرحمان صاحب. اور باقی ان کا کام ہے اردو اور ادب کا جو معاملہ ہوتا ہے وہ جو خاص طور پہ جو اہم ادیب ہوتے ہیں ان کا 50 60 70 برس کا کوئی کام جو ہے وہ کم از کم بھی 50 60 70 برس ضرور مانگتا ہے اسسمنٹ کے لیے. تو ابھی ان کا کام سب سامنے آئے گا، برسوں کا کام ہے، برسوں اس کا جو ہے وہ اسسمنٹ ہوگا. ان کی کہانیاں، ان کی کہانیاں اور خاص طور پہ ان کے جو سوانح افسانے یا ناول ہیں، ناولٹ ہیں، وہ بہت ہی ایک نیا تجربہ ہے اردو میں. اور ان کی شاعری بھی قابل ذکر ہے. میں نے اپنے لڑکپن میں بھی ان کی غزلیں پڑھی ہیں، لیکن ان کی جو خاص طور پہ جو ان کی تنقید ہے وہ ہی بہت زیادہ ان کو زندہ رکھنے والی ہے اور دیر تک جو ہے وہ کام آنے والی ہے اپنے طالب علموں کی. باقی پوری زندگی انہوں نے خدمت کی ہے، رسالہ نکالا ہے اپنے لڑکپن سے، اور تادم آخر انہوں نے اردو کے لیے ہر طرح سے اردو ادب کے لیے جو ہے وہ اپنے آپ کو پیش رکھا ہے. یہ تو ہو گئی ایک مختصر سی بات. اب اگر آپ تمام حضرات مجھے اجازت دیں تو میں کچھ 2-4 شعر بسم اللہ عطا فرمائیے. اچھا بہت اچھا لگا. ہمارے جتنے بھی دوست احباب تھے اور بطور خاص جن لوگوں نے طرح میں غزلیں کہیں، شعر کہے، تو انہوں نے بہت کمال دکھایا اور بہت مشکل زمینوں میں اچھے شعر نکالے. اور جو تبازات غزلیں ہم نے سنی ہیں ان کا تو خیر ظاہر ہے ہمارے سارے دوست ہیں، وہ بہت اچھے شعر کہنے والے ہیں اور اچھی غزلیں نکال کے چھانٹ کے سنائی ہیں طاہر صاحب نے اور ہمارے دوست نے. بلکہ تازہ غزلیں سنائی ہیں، چھانٹ کے نہیں کہنا چاہیے، تازہ غزلیں سنائی ہیں. میں نے فوراً ہی اپنے آپ سے رجوع کر لیا اپنے اس بات سے کہ چھانٹ کے ہاں، اس لیے کہ میں ان لوگوں کو سنتا رہتا ہوں، سب نے بالکل نئے شعر سنائے. بہت شکریہ. تو آپ سب لوگ جو ہے وہ مجھے اجازت دیتے ہیں تو میں کچھ عطا فرمائیے. اچھا، جو میں نے غزلیں ابھی سب سے آخر میں جو غزل لکھی ہے وہ یہ ہے کہ
हम इस तरह तेरी दुनिया के साथ चलते हैं। क्या बात, हम इस तरह तेरी दुनिया के साथ चलते हैं। हम इस तरह तेरी दुनिया के साथ चलते हैं, किनारे जिस तरह दरिया के साथ चलते हैं। हाय हाय, क्या कहने हैं, वाह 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 क्या बात है, वाह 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 वाह, किनारे जिस तरह दरिया के साथ क्या चलते हैं, वाह वाह वाह। हम इस तरह तेरी वाह, दुनिया वाह, के वाह। साथ चलते हैं किनारे जिस तरह और दरिया के दरिया साथ। के साथ चलते क्या बात। हैं। जो चाहते हैं वही कुछ दिखाई देता है। क्या कहने हैं? जो चाहते हैं क्या वही कुछ कहने हैं? दिखाई देता है, वाह वाह वाह। सब अपने ज़ौक़ तमाशा के साथ। क्या क्या बात है, कहने हैं? क्या कहने, वाह वाह वाह, अब अपने ज़ौक़ तमाशा के साथ चलते हैं। क्या क्या बात, बात। वाह वाह वाह। सुभान के अल्लाह साथ सुभान चलते हैं। अल्लाह। जो चाहते हैं वही कुछ दिखाई देता है। क्या बात है, अच्छा सब अपने ज़ौक़ तमाशा के साथ चलते हैं। क्या बेशक, कहने, वाह बेशक। वाह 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 वाह। बहुत वाह, अच्छा, वाह। बहुत खूब। आवाज फिर आवाज रुक गई। वो आपके दोस्त का हेल्थ सही नहीं है। और जवाज ही नहीं रखते कोई, जवाज ही नहीं रखते कोई भटकने का, जो तेरे नक्शे कफे पा के साथ चलते हैं। क्या बात, क्या वाह बात है, वाह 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 सुभान वाह अल्लाह, वाह वाह बेशक, वाह वाह, वाह, वाह। बहुत खूब। क्या कहने, वाह, वाह, से कोई भटक, क्या कहने, वाह वाह वाह। जवाज ही बहुत नहीं रखते कोई भटकने का, क्या जो तेरे नक्शे कफे पा के साथ चलते हैं। क्या वाह वाह वाह। हमारे साथ भी हमारे साथ क्या हमारे साथ भी चलता है ख्वाहिशों का वजूद, साथ भी चलता है, हमारे साथ भी चलता है ख्वाहिशों का हुजूम। वाह, मगर हम अपनी तमन्ना के साथ चलते हैं। क्या क्या बात, कह रहे हैं, वाह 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 वाह। अजमल भाई, वाह वाह वाह। वाह, वाह, वाह। हमारे क्या साथ कहना? भी चलता है ख्वाहिशों का हुजूम, वाह, अगर हम अपनी तमन्ना के साथ चलते हैं। मगर हम अपनी तमन्ना के साथ वाह, तमन्ना के साथ चलते हैं। क्या कहना, आपकी तमन्ना का जवाब। और उन्हीं सुभान अल्लाह। क्या कहने, आदाब आदाब उन्हीं को रौंदती रहती है मुस्तकिल दुनिया। क्या कहने क्या हैं? रहती है मुस्तकिल दुनिया। कमाल है क्या अजमल कहने, भाई, क्या बात। उन्हीं को रौंदती रहती है मुस्तकिल दुनिया। रहती है मुस्तकिल दुनिया, कदम मिला साथ चलते, के जो दुनिया के साथ चलते, मिला के जो दुनिया के साथ उन्हीं चलते हैं। अजीब दुनिया है, वाह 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 रौंदती वाह। रहती है मुस्तकिल क्या दुनिया, बात है, वाह वाह, मार्फत का शेर कदम है मिला अजमल के भाई। जो दुनिया के साथ, वाह वाह वाह, कदम मिला के जो दुनिया के साथ चलते मार्फत का शेर है, क्या हैं। कहना। उन्हीं को रौंदती रहती है मुस्तकिल दुनिया, कदम मिला के जो दुनिया के साथ चलते हैं। वाह वाह वाह। और हमें भी देखते हैं लोग बाग हंस हंस कर, हमें भी देखते हैं लोग बाग हंस हंस कर, कभी कभी जो वो लहरा के साथ चलते हैं। वाह वाह वाह, क्या कहना। हमें भी देखते हैं लोग बाग हंस हंस कर, वाह, कदम मिला क्या हम कभी कभी जो वो लहरा के साथ चलते हैं, वाह, कभी कभी जो वो लहरा के साथ चलते हैं। हाँ, और नजर किसी की नहीं अपने हाल पर अजमल, क्या कहने, किसी की नहीं बात है, हाल पर है। क्या हाल बात। पर। ये लोग मंजरे पर्दा के साथ चलते हैं। मंजर कमाल है, क्या कहने, वाह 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 वाह, बहुत नजर किसी की नहीं, नजर किसी की नहीं अपने हाल पर लोग मंजरे पर्दा के साथ चलते हैं। जी, क्या सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, वाह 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 वाह। जवाज ही नहीं रखते कोई भटकने का। क्या उम्दा शेर। अच्छा मिश्रा,
जवाब ही नहीं रखते कोई भटकने का। वाह वाह, जो लोग जो तेरे नक्शे कफे पा के साथ चलते हैं। क्या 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 बहुत अच्छा, वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। सुना है बहुत अच्छा। अब यहाँ तेरे- सूरज नहीं निकलने का। सुना है सुना अब है। यहाँ सूरज नहीं निकलने का। अब इंतजार करो बर्फ के पिघलने का। अब इंतजार करो बर्फ के पिघलने का। क्या बात है, वाह क्या वाह बात है, वाह वाह वाह। वाह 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 वाह। सुना है अब यहाँ सूरज नहीं निकलने का। क्या कहने, वाह वाह। इंतजार करो, अब बर्फ के इंतजार पिघलने करो बर्फ के पिघलने का। क्या कहने, क्या अच्छा, अब क्या इंतजार करो बर्फ के पिघलने क्या का। फितरीपन है, वाह वाह। बहुत खूब। अब इंतजार करो बर्फ के बर्फ पिघलने के का। पिघलने का। हवा ने कान में धीरे से आके मुझसे कहा। वाह, हवा ने कान में धीरे से आके मुझसे कहा, अजब मजा है चरागों के साथ जलने का। वाह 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 क्या वाह, कहने। हवा का जलना, क्या बात है, वाह वाह वाह। हवा ने कान में धीरे से आके मुझसे कहा, अजब मजा है चरागों के साथ जलने का। वाह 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 वाह। चरागों के साथ ये तो जलने जहाने खिरत की बातें हैं, ये तो जहां, का। वाह अजब वाह मजा है चरागों के साथ जलने का। वाह वाह। हुई है चश्म जदन ही में तय मसाफत इश्क। वाह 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 वाह। हुई है चश्म जदन में, जदन ही, हुई है चश्म जदन ही में तय मसाफत इश्क के तजर्बा था हमें नींद में भी चलने का। तजुर्बा था हमें नींद में भी चलने का। हुई है चश्म जदन ही में तय मसाफत इश्क के तजर्बा था हमें नींद में भी चलने का। सुभान अल्लाह। और बादशाह साहब जी अता फरमाइए। आपके करम के बाद ये उसने करम किया, उसने वाह वाह, उसने करम की, क्या बात है, वाह क्या वाह। बात। करम के बाद ये उसने करम किया, उसने कि उस निगाह ने मौका दिया संभलने का। वाह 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 वाह। क्या कहने, करम के बाद ये उसने करम किया, उसने कि उस निगाह ने मौका दिया। अजमल भाई, ये गजल आपकी शेरी करामत है। वाह, अरे मोहब्बत है, क्या क्या, बहुत उम्दा, बहुत वाह। कि उस निगाह ने मौका दिया संभलने का। क्या कहने, वाह वाह वाह। गुजर गए वो जमाने के साथ ही अजमल। गुजर गए उस जमाने के साथ ही अजमल, जिन्हें था शौक जमाने के साथ चलिए। फिर से पढ़िए, फिर से गुजर गए वो जमाने के साथ ही अजमल, जिन्हें तो शौक जमाने के साथ चलने का। जमाने के साथ चलने का। क्या वाह जी वाह। अब इंतजार करो बर्फ के पिघलने का। खूबसूरत, क्या खूबसूरत। और सुनाए जी फरमाए जी। बिस्मिल्लाह जी, बिस्मिल्लाह। के माले अहले जमी, माल, वाह वाह। माले अहले जमी बरसरे जमी आता। वाह वाह। माले अहले जमी बरसरे जमी आता। जो बेयकीन है उनको भी फिर यकीन आता। क्या वाह वाह वाह। जो बेयकीन है उनको भी फिर यकीन। वाह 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 वाह। आले अहले जमी बरसरे जमी आता। अजी क्या कहने, क्या कहने। जो बेयकीन है उनको भी फिर यकीन आता। अजमल भाई, मतले में गजल हो गई है, क्या आदाब। जो बेयकीन है उनको भी फिर यकीन आता। वाह वाह। और बस एक
बस एक बात हमारी समझ में आती है, बस एक बात हमारी समझ में आती है, बस एक बात हमारी समझ में आती है। जी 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 जी, बस एक बात हमारी समझ में आती है, समझ में, वरना हमारी भी कुछ नहीं आता। क्या बस एक बात हमारी समझ में आती है, समझ में, वरना हमारी भी कुछ नहीं आता। क्या ये शेर शकील साहब के लिए है कि वो जब तलक नहीं आता पुकारते रहते, वो जब तलक नहीं आता पुकारते रहते। वाह, वो जब तलक नहीं आता तो देख लेते कि वो कब तलक नहीं आता, वो जब तलक नहीं आता पुकारते रहते तो देख लेते कि वो कब तलक नहीं आता। कब तलक नहीं आता। वो जब तलक नहीं आता पुकारते रहते तो देख लेते तो देख लेते कि वो कब तलक नहीं आता। क्या देख लेते कि वो कब तलक नहीं आता, सुभान अल्लाह, तो देख लेते कि वो कब तलक नहीं, और कहीं तो हम भी ठहरते जो हम वाह, कहीं तो हम भी ठहरते, कहीं तो हम भी ठहरते जो हम नशीनी को आवाज जा चुकी को निकल के ख्वाब से वो यार कहीं दोबारा था फरमाइए अजमल भाई, आवाज कट गई। तो हम भी ठहरते जो हम नशीनी को निकल के ख्वाब, कहीं तो हम भी ठहरते जो हम नशीनी को वाह, निकल के ख्वाब से वो यार दिल नशी आता। वाह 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 वाह, कहीं तो हम भी ठहरते जो हम नशीनी को निकल के ख्वाब से वो यार दिल नशी आता। चलो अब उसकी खुशी वो जहां भी मिल जाए, उसकी खुशी वो जहां भी मिल जाए, मजा तो जब था कि मिलने को वो यही आता। मजा तो जब था कि मिलने को वो यही, क्या बात है। चलो अब उसकी खुशी वो जहां भी मिल जाए, मजा तो जब के मिलने को वो यही आता। वो जब तलक नहीं आता, वो जब तलक नहीं आता पुकारते रहते, वाह वाह वाह, देख लेते कि वो अब तलक नहीं आता। क्या बहुत चीज, बहुत चीज। अजमल भाई सामईन को आपने नीले पानियों में उतार दिया। अच्छा एक बात बता दूं जी, मैं आपको एक बात बताऊं, आज इस नशिस्त में ये जो अहमद अमीर पाशा साहब हैं, ओहो भाई, इस आदमी ने मुझे जो दाद दी है जिंदगी में किसी ने नहीं दिया। आपको मैं बता रहा हूँ ये लिख के भी भेजते हैं और मुझे यकीन भी आ जाता है कभी कभी कि शायद मैं ऐसी शायर हूँ लेकिन ये मुझे इतनी बड़ी बड़ी दाद देते हैं। इन्होंने लिख के भी मुझे भेजा हुआ है और मैंने इनसे कहा था कि आप एक मजमून लिख दें मुझ पे ताकि मैं पढ़ के मर जाऊँ। मैं लिखूंगा सर, इंशाअल्लाह मैं जरूर लिखूंगा। वाह वाह क्या बात है। बहुत खुशी, बहुत अच्छा। शकील साहब जिंदाबाद। बहुत बहुत शुक्रिया। और हमारे बुजुर्ग को भी आपने शामिल कर लिया और नजवी साहब को, और जी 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 हाँ भाई निगरामी साहब, शुएब अहमद निगरामी साहब, मैंने नजवी भी है, नदवी भी है,
सुम्मा नदवी, सुम्मा अजहरी वगैरह वगैरह माशाल्लाह, है ना, और सुम्मा अभी तो बहरेनी है ये, तो जी। माशाल्लाह बहुत अच्छी नशिस्त हुई। और ये बहुत अलग अच्छा। बात है कि यहाँ जो है ना, मुझे ये आता नहीं है ना, ये ज़ूम बॉम, ये जो ज़ूम हाँ, वो सुनने में थोड़ा सा गड़बड़ हुआ। हाँ, तो अब आइंदा इंशाल्लाह तो जो है बहुत ना मजा है। किसी बहुत बेहतर अच्छा। लैपटॉप वगैरह पे इंतजाम करेंगे आइंदा इंशाल्लाह इंशाल्लाह। और जब भी बेहतर जब भी होगा, मोबाइल पे सही हो नहीं पाता। नहीं, वो मुझे अभी जी। ख्याल आया कि मुझे उस पे करना चाहिए। जी जी जी। चले, बहुत शुक्रिया। नहीं, आहिस्ता आहिस्ता सब लोग उसकी सेटिंग करें, मेरा ख्याल है। हाँ, जी मोबाइल पे थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, मजा भी नहीं आता। होता है ना, हिलता जुलता है। जी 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 जी। चले खुर्रम भाई, आइए फिर आप रस्मी तौर पे खत्म कीजिए। जी जी। अजमल भाई, बहुत नवाजिश, बहुत शुक्रिया। आप मजलिस की दावत पर जो है इस प्रोग्राम में शिरकत किया आपने, और मजा आ गया वाकई, आज कमाल का बहुत लुत्फ, नहीं, सभी लोग बहुत अच्छे थे, सभी लोग बहुत सबने बहुत अच्छा सुना है, सबने बहुत अच्छा, बहुत एहसान साहब ने बहुत अच्छा सुनाया, रियाज शाहिद साहब ने तो तरह में इतना कमाल दिखाया, सबने बहुत अच्छा, सबने बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, सब बहुत। खुसूसी तौर पर अजमल सिराज साहब का शुक्रिया है, और पाशा साहब का, असद इकबाल साहब का, कि पाकिस्तान से हमारे साथ शामिल हुए। निगरानी साहब बैठे हुए हैं। जी हाँ जी हाँ। निगरानी साहब का जो है ना, ये तबर्रुकन हमारे साथ रहे हैं, लेकिन आपको अल्लाह ताला सलामत रखे। आमीन। आपकी याद जो है ना बड़ी गनीमत है इस मजलिस के लिए, हम लोगों के लिए, कि आप जो है ना बहुत शफकत फरमाते हैं। हलालत के बावजूद भी मुस्तकिल जो है वो प्रोग्राम में शिरकत फरमाई है आपने। और अगर कुछ गुफ्तगू करना चाहेंगे निगरानी साहब? नहीं, वो सुन भी नहीं रहे थे। नहीं, उनको जो है ना वो। अच्छा, तो मैं आपकी इजाजत से, निगरानी साहब की इजाजत से, सब दोस्तों से इजाजत चाहता हूँ, और इस आज की तरह शेरी नशिस्त को हम यहीं पर खत्म करते हैं। लेकिन एक कर्ज है जो हम पर बाकी है, मैं ये समझता हूँ कि हमारे एक मजलिस के देरीना साथी, जो कि मजलिस के तमाम प्रोग्राम, तकरीबन तमाम प्रोग्राम में शिरकत करते थे, इजहार भाई, उनका इंतकाल हो गया है। अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फरमाए और उनको जवारे रहमत में आला मुकाम अता फरमाए, और उनके पसमानदगान को सब्र जमील अता फरमाए। उनके लिए, उनकी नजर में एक शेर करना चाहता हूँ, और वो बिलाखिर एक शेर में पढ़ ही देता हूँ। सर्वे जमा की मौत पर रोएंगी कुमरियां बहुत। सर्वे जमा की मौत पर रोएंगी कुमरियां बहुत, यूं तो बफैज़ बाग़बां कत्ल कई शजर हुए। हम इज़हार साहब को याद करते हैं और इंशाअल्लाह याद करते रहेंगे। अल्लाह मग़फ़िरत फरमाए। निगरानी साहब, अल्लाह ताला आपको सलामत रखे। आपसे दुआओं की दरख्वास्त है। आप सभी शुरका का बहुत बहुत शुक्रिया कि आप लोगों ने वक्त निकाला और हमारी मजलिस की रौनक बख्शी। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।